اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پچھلے رکوع سے مناسک حج کا تذکرہ شروع ہو چکا تھا اور اس کے ضمن میں خاص طور پر یہ کہ اگر کوئی حج کا احرام باندھ کر یا عمرے کا احرام باندھ کر سفر شروع کر دے اور کہیں درمیان میں ایسی رکاوٹ پیش آ جائے کہ اسے احرام کھولنا پڑے بغیر عمرہ کیے اور بغیر حج کیے تو اس صورت میں کیا قواعد و ضوابط ہیں. اب جو یہ رکوع ہے 25واں, اس میں حج کا اصل فلسفہ, اس کی اصل حکمت, اس کی اصل روح کا بیان ہے. الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے ہیں جو معلوم ہیں, یعنی جو بھی پہلے سے عرب میں رواج چلا آ رہا تھا اس کی توثیق ہو گئی کہ واقعتاً یہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے. تو حج کے کا جہاں تک ٹائمنگ کا تعلق ہے, مواقیت کا تعلق ہے, وہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توثیق فرما دی گئی. فمن فرض فیہن الحج, تو جو کوئی بھی اپنے اوپر لازم کر لے ان مہینوں میں حج کو, لازم کر لے سے مراد نیت پختہ کر لے, اور نیت پختہ کرنے کی علامت احرام باندھ لے. فمن فرض فیہن الحج, تو حج کے لیے جو اپنے اوپر لازم کر لے, فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج, تو احرام کی حالت میں یہاں لفظ حج آیا ہے, ان میں سے پہلی قید جو ہے فلا رفسا, تو کوئی شہوت کی بات نہیں ہونی چاہیے. میاں بیوی بھی ساتھ حج کر رہے ہیں تو احرام کی حالت میں وہی قید ہے کہ جو اعتکاف کی حالت میں ہے. باقی یہ کہ فسوق اور جدال, اللہ کی نافرمانی یا باہر جھگڑنا, اس لیے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا اجتماع ہوتا ہے, سفر میں بھی لوگ ساتھ ہوتے ہیں تو لوگوں کے غصوں کے پارے جلدی چڑھ جاتے ہیں, اس میں خاص طور پر روکا گیا کہ یہ ہے کہ اس میں امن ہو اور سکون ہو. اور آج بھی واقعہ یہ ہے کہ دنیا میں معجزات میں سے ہے یہ, اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا جمع ہونا اور وہاں امن رہتا ہے, وہاں وہ جنگ و جدال اور جھگڑا اور فساد وغیرہ قطب نظر نہیں آتا. یا تو یہ کہ پچھلے دنوں میں کچھ سیاسی اعتبار سے کوئی مہمیں اٹھائی گئی ہیں, یا یہ کہ کچھ چور اچکوں نے بھی جانا شروع کر دیا ہے وہاں پر, لیکن جھگڑا اور جو غالم گلوچ کی نوبت ہم نے اپنے آنکھوں سے نہیں دیکھی. پچھلے 5-6 مرتبہ حج کی سعادت حاصل ہوئی ہے. فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ, اور جو خیر بھی تم اس کے دوران کرو گے اللہ کے وہ علم میں ہوگا. نوافل پڑھ رہے ہو, اضافی طواف کر رہے ہو, کوئی اور بھی جو کام کر رہے ہو, تو اس میں کسی اور کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے خاموشی کے ساتھ انسان وہ اپنی جو بھی نیکی مزید کما سکے کمائے, جو بھی مناسک حج ہیں ان پر مستزاد. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى, اور سفر کے لیے زاد راہ ساتھ لے لیا کرو, اور بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. اب اس آیت کے دو معنی لیے گئے ہیں, ایک تو یہ کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے, یعنی سفر میں آپ نے زاد راہ خرچ کی شکل میں تو لے لیا, تقویٰ ہے نہیں, پھر کیا ہوگا, وہ تو صرف پیسہ خرچ کرنے کے لیے اچھا احرام لے لیں گے, اچھی جگہ لے لیں گے قیام کی, تو تقویٰ اگر نہیں ہے تو وہ حج تو حج ہی نہیں ہوگا. لیکن اس کا ایک دوسرا مفہوم جو ہے وہ بھی بہت اہم ہے کہ اگر انسان خود اپنا زاد راہ ساتھ نہ لے تو پھر وہاں مانگنا پڑتا ہے. تو تقویٰ سے مراد یہاں ہے سوال سے بچنا, بہتر یہ ہے کہ زاد راہ لے کر چلو, اور یہ کہ اس کے لیے تمہیں کسی کے سامنے سائل نہ بننا پڑے. اگر تم صاحب استطاعت نہیں ہو تو حج تم پر فرض ہی نہیں ہے. خامخواہ کو ایک شے جو تم پر فرض نہیں ہے اس کے لیے وہاں جا کر بھیک مانگنا یا یہاں سے بھیک مانگ کر یا چندہ لے کر جانا, یہ تو قطع غلط حرکت ہے. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, اور یقیناً میرا ہی تقویٰ کرو, مجھے سے ڈرو اے ہوش مندو. لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ, اس میں تم پر کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم حج کے سفر کے دوران اپنے رب کا فضل بھی تلاش کرو. آدمی ہندوستان سے پاکستان سے جا رہا ہے, اسے ایسی اجناس لے جائے تجارت کے لیے جو وہاں پر بیچ کر کچھ نفع حاصل کر لے, تو یہ تقویٰ کے منافی نہیں ہے. اگر وہاں پر کوئی کاروبار کر سکو کرو. فَإِذَا عَفَسْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ, تو پھر جب تم عرفات سے واپس لوٹو, اس لیے کہ اصل حج جو ہے وہ عرفہ ہے, الحج العرفہ, حج کے بقیہ تمام مناسک رہ جائیں, صرف عرفہ میں شمولیت ہو جائے قیام عرفہ میں تو حج ہو گیا, باقی جو چیزیں رہ گئی ہیں اس کا جو بھی
اس کا کفارہ ہے، اس کا جو دم دینا ہے وہ دے دیا جائے، لیکن عرفہ سے اگر آدمی رہ گیا عرفات کے قیام سے تو پھر حج نہیں ہوا. اب یہاں سے جب لوٹتے ہو تو فذکر اللہ عند المشعر الحرام، یہ ٹائم ٹیبل نوٹ کر لیجئے کہ اصل میں 8 کی شام کو مکے سے نکلتے ہیں 8 ذی الحج کو اور رات منا میں گزارتے ہیں، پھر 9 کا دن ہے اصل یوم عرفہ 9 ذی الحج، صبح کو نکلتے ہیں قافلے چلتے ہیں اور کہیں دوپہر تک، اور دوپہر سے بھی ہو سکتا ہے تاخیر ہو جائے لیکن کوشش ہوتی ہے کہ ظہر سے پہلے پہنچ جایا جائے، لیکن ظہر اور عصر دونوں ملا کر پڑھ لی جائیں عرفات میں داخل ہونے سے پہلے. اس لیے جو مسجد ہے عرفات کے میدان سے ملحق وہ عرفے کے اندر شامل نہیں ہے، وہ اس کی حدود سے باہر ہے. تو اصلیہ اس کا افضل یہی ہے کہ ظہر اور عصر ملا کر وہاں پڑھی جائیں، اور اس کے بعد سے غروب آفتاب تک قیام ہے، وہ عرفات کا قیام ہے، اس میں کوئی نماز نہیں. یعنی جو روایتی جو عبادت ہے اس کے سب دروازے بند. اب تو اگر دعا کی آپ کے اندر ایک روح پیدا ہو چکی ہے، اپنے رب سے ہم کلام ہو سکتے ہیں اور آپ کو حلاوت مناجات حاصل ہو گئی ہے تو دعا مانگتے رہیے، بس یہی ہے دعا. قیام عرفہ جو ہے کھڑے ہو کر بیٹھے ہوئے جس طرح بھی ہو اللہ سے مناجات کرو، یا پھر یہ کہ اگر اس میں کبھی ہوگا ہو جائے کسی وجہ سے تو آدمی تلاوت کرے، لیکن یہ کہ عام نماز نہیں. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، یہ مصطلفہ کا قیام ہے. 9 کی شام کو مغرب کی نماز کا وقت ہو چکنے کے بعد وہاں سے روانگی ہے، لیکن وہاں مغرب کی نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. اب جاؤ اور مغرب اور عشاء دونوں جمع کرو اس میں مشعر حرام یعنی مصطلفہ میں. وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، اور یاد کرو اسے، ذکر کرو جیسے کہ تمہیں اس نے ہدایت دی ہے. اس سے مراد ہے کہ جو کچھ اللہ کے رسول نے تمہیں سکھایا ہے، ذکر کے جو طور طریقے ہیں اس کے لیے جو بھی طریقے ہیں وہ اللہ نے ہدایت دی اپنے رسول کے ذریعے. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ، اور یقیناً اس سے پہلے تو تم گمراہ لوگوں میں سے تھے، تمہیں معلوم نہیں تھا، حج کی شکل باقی رہ گئی تھی، اس کی روح ختم ہو گئی تھی، اس کے مناسک میں بھی تم نے رد و بدل کر دیا تھا، وہ آگے آ رہا ہے. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، پھر پلٹو وہیں سے جہاں سے کہ سب لوگ پلٹتے ہیں. قریش نے یہ کہا تھا کہ ہماری خاص حیثیت ہے کہ ہم تو منا ہی میں مقیم رہیں گے، باہر سے آنے والے لوگ عرفات جائیں اور عرفات سے پھر واپس لوٹیں، یہ سارے مناسک ہمارے لیے نہیں ہیں، ہم تو مکے والے ہیں اور ہماری شان یہ ہے کہ ہم عرفات نہیں جائیں گے، منا ہی میں قیام رہے گا. یہاں بتایا گیا کہ یہ تم نے غلط بات ایجاد کر لی ہے. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، جہاں سے سب لوگ لوٹتے ہیں یعنی میدان عرفہ سے، وہیں سے لوٹو. واستغفر اللہ، اللہ سے استغفار کرتے رہو، ان اللہ غفور رحیم، یقین اللہ بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، اور جب تم اپنے یہ مناسک ادا کر لو پورے کر لو، فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، تو اب اللہ کا ذکر کرو جیسے کہ تم اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے رہے ہو، جس شد و بد کے ساتھ. وہاں یہ ہو گیا تھا کہ پھر منا میں جب یہ ٹھہرتے تھے تو اپنے آبا و اجداد کے قصیدے بیان کیے جا رہے ہیں، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے جو دیہاتی لوگ ہوتے ہیں، راجپوت لوگ ہوتے ہیں، ان کے وراثی ہوتے ہیں، اسی طرح وہاں شعراء ہوتے تھے قبائل کے، وہ ان قبیلوں کی مدح بیان کرتے تھے، ان کے بڑے بزرگوں کی اسلاف کی جو ہے عظمت بیان کرتے تھے. اللہ کا ذکر ختم ہو چکا تھا. فرمایا جس شد و مد کے ساتھ تم اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے رہے اب اسی شد و مد کے ساتھ، بلکہ او اشد ذکرا، بلکہ اس سے بھی زیادہ شد و بد کے ساتھ اب اللہ کا ذکر کرو. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو یہی کہتے رہتے ہیں رب ہمیں دے دے دنیا ہی میں، ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. یعنی وہاں پہنچ کر بھی ساری دعائیں ان کی دنیاوی چیزوں کے لیے، مال کے لیے، اولاد کے لیے، ترقی کے لیے، اور دنیا کی جو بھی چیزیں ہیں، اپنی کوئی مشکلات ہیں ان کے رفع کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے دلوں میں دنیا بسی ہوئی ہے. اشربوا فی قلوبہم الدنیا، ان کے دلوں میں جیسے بنی اسرائیل کے دلوں میں بچڑے کا تقدس پلا دیا گیا تھا اور محبت، اسی طرح ہمارے دلوں میں دنیا کی محبت ہے، تو وہاں جا کر بھی دنیا ہی کی دعائیں ہیں. فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق، ظاہر بات ہے ایسے لوگوں کے لیے پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. ومنہم من یقول، اور ان میں سے وہ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، پروردگار ہمیں اس دنیا میں بھی خیر عطا فرما اور آخرت کا بھی خیر عطا فرما اور ہمیں بچا لے آگ کے عذاب سے.
اب دنیا کا خیر جو ہے سب سے بڑا وہ ایمان ہے، ہدایت ہے. دنیا کا کوئی خیر خیر نہیں ہے جب تک کہ اس کے ساتھ ہدایت اور ایمان نہ ہو. تو سب سے پہلے انسان ایمان طلب کرے، پھر اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ دنیا میں کشادگی دے دے، رزق میں بھی کشائش دے دے تو ٹھیک ہے، کوئی بری بات نہیں، اچھی بات ہے. لیکن یہ کہ اصل شے کیا ہے؟ ایمان اور استقامت. اولئک لہم نصیب مما کسبوا، یہاں یہ لفظ بہت اہم ہے، ان کے لیے حصہ ہوگا اس میں سے جو انہوں نے کمایا. محض یہ دعا کرنے سے، یہ دعا جو ہے یہ کافی نہیں ہو جائے گی. اول تو یہ نوٹ کر لیجئے، یہی وہ دعا ہے جو یہ جو یعنی رکن یمانی سے لے کر، جو بھی ہر چکر ہوتا ہے اس کا طواف کا، تو رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک کا جو دورہ ہے، اس میں یہ دعا مانگی جاتی ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اولئک لہم نصیب مما کسبوا، ان کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا. اچھا، اس میں سے جو انہوں نے کمایا، اس میں سے کیوں؟ وہ تو سارا ملنا چاہیے، لیکن بندے کو ڈرتا رہنا چاہیے کہ ممکن ہے اس میں سے کسی مسئلے میں میری نیت میں کوئی فساد آ گیا ہو، ممکن ہے اس میں سے میرے کسی عمل کے اندر کوئی کمی رہ گئی ہو، کوئی کوتاہی رہ گئی ہو. اس لیے یہ نہ سمجھ لے کہ جو بھی کچھ کیا ہے اس کا اجر لازماً ملے گا. مما کسب، جو انہوں نے کمایا ہے اس میں خلوص ہے، اس میں بے ریائی ہے، اس میں تمام جو بھی اس کے آداب اور شرائط ہیں ملحوظ رکھے گئے ہیں، تو ان کو اس کا حصہ ملے گا. واللہ سریع الحساب، اور اللہ تعالیٰ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی، بہت جلدی حساب کر لے گا. اب تو ہمارے سامنے نقشے موجود ہیں، کمپیوٹرز ہیں، کتنی جلدی حساب ہو جاتا ہے. تو اللہ کے ہاں تو پتہ نہیں کیسا سپر کمپیوٹر ہوگا کہ اسے حساب نکالنے میں دیر نہیں لگے گی. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، اور ذکر کرو اللہ کا گنتی کے چند دنوں میں. یہ لفظ یہاں پر پھر آ گیا ہے اس بات کی وضاحت کے لیے جو میں نے عرض کیا تھا کہ ابتدائی جو حکم تھا روزے کا، ایام معدودات، وہ تین دن کے روزے تھے. اس لیے کہ یہاں بھی معدودات کا لفظ آیا ہے، فی ایام معدودات، اور سب کو معلوم ہے یہ تین دن ہیں، گیارہویں بارہویں تیرہویں تاریخ جو ہے ذوالحج کی، کہ پھر یوم نہر کے بعد تین دن یہاں پر قیام ہے، مبیت ہے، وہ تین دن ہیں ایام معدودات. فمن تعجل فی یومین، تو جو کوئی دو دن ہی میں جلدی سے واپس آ جائے، فلا اسم علیہ، یعنی تین دن پورے نہیں کرتا، دو دن ہی میں واپسی اختیار کر لیتا تو کوئی گناہ اس پر نہیں ہے. ومن تاخرا، اور جو پیچھے رہے یعنی تین دن کی مقدار پوری کر لے، فلا اسم علیہ، لمن اتقا، تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، لیکن شرط ہے تقویٰ. جو دو دن میں چلا گیا تقویٰ تھا تو بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا اجر محفوظ ہے، جو تین دن رہا تقویٰ ہے، تیسرے دن اس نے کچھ اور ہی حرکتیں نہ شروع کر دی ہوں، یہ اٹھایا ہوا ہے اور طبیعت کے اندر جو ہے وہ ٹھہراؤ نہیں ہے، تو وہ تیسرا دن اس کے لیے کوئی خاص مفید نہیں ثابت ہوگا. لیکن یہ کہ اصل شے جو ہے اللہ کے ہاں جو چیز کے شرط لازم ہے قبولیت کے لیے، وہ تقویٰ ہے. لمن اتقا، واتقوا اللہ واعلموا انکم الیہ تحشرون، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور یہ مستحضر رکھو اپنے ذہن میں کہ تمہیں اسی کی جانب جمع کر دیا جائے گا، تم سب کے سب ہانک کر لے جائے جاؤ گے اسی کی جناب میں. صدق اللہ العظیم.